بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی على رسول الکریم حضرت ربیعہ بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ یا ربیعہ بن کعب سلنی سلی شنآتی لگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول اے ربیعہ بن کعب مجھ سے کچھ مانگو میں تمہاری مانگ پوری کروں گا خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ربیعہ ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں اس وقت جب اللہ تعالی نے مجھے اسلام کی دولت سے نواز دیا تھا اور میری عقل معنی اسلام کو سمجھ چکی تھی میں ایک کمسن نوجوان تھا جب پہلی بار میری آنکھیں دیدار رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے شرفیاب ہوئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میری رگ رگ میں بھر گئی اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس طرح دل و جان سے فریفتہ ہو گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نے مجھے ہر چیز سے بیگانہ کر دیا چنانچہ میں نے اپنے دل میں کہا وہ حق یا ربیعہ لما لا تجر دید نفس کلی خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا علیہ فعن رضی بکا سعت بقوربی وفظتا بخوب بھی و حضیت بخیر بخیر دنیا تمہارا بھلا ہو اپنے آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے وقف کیوں نہیں کر دیتے اس مقصد کے لیے تمہیں پہلی فرصت میں بارگاہ رسالت میں عرض پیش کر دی عرض پیش کر دینی چاہیے اگر انہوں نے تمہاری خدمات کو قبول فرما لیا تو تم کو ان کی قربت اور محبت حاصل ہو جائے گی اور تم دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاؤ گے پھر کسی تاخیر کے بغیر میں نے اس امید کے ساتھ خود کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اپنی خدمت کے لیے قبول فرما لیں گے اور واقعی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے میری امید کے مطابق خدمت کرنے کا موقع عنایت فرما دیا اس روز سے میں سائے کی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہو لیا جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرف کبھی رخ فرماتے میں ہر جگہ اور ہر وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر رہتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی اپنی نگاہوں سے میری طرف کوئی اشارہ فرماتے میں فوراً تعمیل ارشاد کے لیے حاضر ہو جاتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھی کسی چیز کی ضرورت محسوس کی تو مجھے اس کی تکمیل میں کبھی پیچھے نہیں پایا میں دن بھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لگا رہتا جب دن ختم ہو جاتا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز عشاء سے فارغ ہو کر گھر تشریف لے جاتے تو میں بھی واپسی کا ارادہ کرتا لیکن پھر میں اپنے دل میں سوچتا ربیعہ کہاں جا رہے ہو ممکن ہے رات میں کسی وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, کو کوئی ضرورت پیش آ جائے یہ سوچ کر میں وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر بیٹھ جاتا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی چوکھٹ چھوڑ کر کہیں جانا گوارا نہ کرتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات بھر کھڑے کھڑے نماز پڑھنے میں گزار دیتے تھے بسا اوقات میں سنتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے مسلسل اتنی دیر تک دہراتے رہتے کہ میں تھک جاتا یا میرے اوپر نیند کا غلبہ ہو جاتا اور میں سو جاتا بارہا ایسا بھی ہوتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمع اللہ لمن حمیدہ کی تقرار سورہ فاتحہ سے بھی زیادہ دیر تک کرتے رہتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے خدمت کا صلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ تھی کہ اگر کوئی شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کسی قسم کا احسان کر دیتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بہتر طریقے سے اس کے احسان کا بدلہ چکا دیتے تھے اپنی اسی عادت کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم میری خدمات کا صلہ دینا چاہتے تھے چنانچہ ایک روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے مخاطب کرتے ہوئے فرمایا یا ربیع تب نہ ربیع ابن ربیب میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول میں حاضر خدمت ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سلنی شیئن آتی ہی لگ مجھ سے کچھ مانگو میں تمہاری مانگ پوری کروں گا میں نے تھوڑی دیر سوچنے کے بعد کہا امہلنی یا رسول اللہ لانظر فیما أطلبه من ثم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے مہرت دیجئے تاکہ میں سوچ لوں کہ مجھے آپ سے کیا مانگنا ہے پھر میں آپ کو بتا دوں گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا بأس علیک کوئی حرج نہیں سوچ لو ربیعہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قابل رشک دانش مندی میں اس وقت ایک مفلس نوجوان تھا نہ میری بیوی تھی نہ مال نہ مکان دوسرے غریب مسلمانوں کی طرح مسجد نبی کا چبوترہ ہی میرا مسکن تھا لوگ ہمیں اسلام کا مہمان کہہ کر پکارتے تھے جب کوئی مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں صدقے کی کوئی چیز لاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ سب ہم لوگوں کے پاس بھیج دیتے اور جب کوئی شخص آپ کی خدمت میں ہدیہ پیش کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں سے کچھ اپنے پاس رکھ کر باقی ہم کو مرحمت فرما دیا کرتے تھے اپنی اسی تنگ دستی اور پریشانی کی حالت پریشان حالی کی وجہ سے میرے دل نے کہا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دنیاوی ساز و سامان مانگ لو تاکہ فقر و محتاجی سے نجات مل جائے اور دوسرے لوگوں کی طرح میں بھی مال اور بیوی بی بی بچوں والا ہو جاؤں لیکن پھر میرے دل نے کہا تب بل لکا یا ربیع تب نہ ان الدنیا دنیا فانیہ و ان لفی ہا رسفن کفی لہ بد وجل یاتیک ربیع تمہارا برا ہو یہ دنیا تو زوال پذیر ہے ایک دن فنا ہو جائے گی اس میں جس رس کی کفالت اللہ تعالی نے اپنے ذمہ لے رکھی ہے وہ لازماً تم کو ملے گا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے نزدیک ایسے بلند مرتبے پر فائز ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی مانگ نامنظور نہیں کی جا سکتی اس لیے تم ان سے یہ درخواست کرو کہ وہ تمہارے لیے آخرت کے فائدے کی دعا فرمائیں میں نے اس فیصلے پر اپنے دل میں نہایت تسلی اور اطمینان کی کیفیت محسوس کی پھر جب میں بارگاہ نبوی میں نبویہ میں حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے دریاف فرمایا ربیعہ کیا کہتے ہو میں نے عرض کیا یا رسول اللہ, ان تدعو لی اللہ تعالیٰ ان رفیق فی الجنہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں جنت میں آپ کے ساتھ رہنے کا آرزمن ہوں آپ اسی کے لیے اللہ تعالی سے دعا فرما دے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوش ہوتے ہوئے فرمایا من اوصاک بذالک تم کو یہ بات کس نے سمجھائی میں نے کہا لا ماسونی احدن ولاکین الطلی سلنی اوتک ان ستنی نفسی من خیر دنیا اللہ کی قسم یہ بات مجھے کسی اور نے نہیں بتائی ہے بلکہ جس وقت آپ نے فرمایا تھا کہ مجھ سے مانگو میں تمہاری مانگ پوری کروں گا تو پہلے تو میرے جی میں آیا کہ میں آپ سے دنیاوی مار و متا مانگ لوں پھر اللہ تعالی نے مجھے دنیا پر آخرت کو ترجیح دینے کی نیک توفیق عطا فرما دی اس کے بعد میں نے آپ سے درخواست کی ہے کہ آپ میرے لیے جنت میں اپنی رفاقت کی دعا فرمائیں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طویل خاموشی کے بعد فرمایا ربیعہ کیا تم اس کے علاوہ کچھ اور نہیں چاہتے میں نے عرض کیا کلا یا رسول اللہ اعدل بما سا کا شیعہ نہیں اے اللہ کے رسول جو چیز میں نے آپ سے مانگی ہے دوسری کسی چیز کو میں اس کے برابر نہیں سمجھتا آپ نے میری درخواست منظور کرتے ہوئے فرمایا اعلیٰفسی کا بھی کسرتی سجود تب کثرت سجود یعنی بہت زیادہ سجدے کرنے سے میری مدد کرو اس کے بعد میں پوری جان فشانی کے ساتھ عبادت میں مصروف ہو گیا تاکہ جس طرح دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی سعادت مجھے حاصل ہوئی اسی طرح آخرت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت حاصل کر سکوں حضرت ربیعہ بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کی شادی اس بات کو ابھی کچھ زیادہ عرصہ نہیں ہوا تھا کہ ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ کو بلا کر دریافت فرمایا اللہ تتزوج یا ربیعہ ربیعہ کیا تم شادی نہیں کرو گے میں نے اپنی مجبوریاں بیان کرتے ہوئے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ کوئی چیز مجھے آپ کی خدمت سے غافل کر دے پھر میرے پاس بیوی کا مہر ادا کرنے اور اس کی ضروریات زندگی کی فراہمی کے لیے مال بھی تو نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ میری طرف دیکھتے ہوئے فرمایا اللہ تتزوج یا ربیعہ ربیعہ کیا تم شادی نہیں کرو گے میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر وہی جواب دیا جو پہلے دے چکا تھا لیکن جب میں نے تنہائی میں اس پر غور کیا تو مجھے اپنے اس جواب پر سخت ندامت اور پشمانی ہوئی اور میں نے اپنے دل میں کہا ربیعہ تمہارا بھلا ہو اللہ کی قسم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے دینی اور دنیاوی معاملات کو تم سے زیادہ بہتر طریقے پر سمجھتے ہیں اور تمہارے پاس جو کچھ ہے اس کو تم سے زیادہ اچھی طرح جانتے ہیں اللہ کی قسم اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد کبھی شادی کی پیشکش کی تو میں اس کو ضرور قبول کر لوں گا اور اس کے کچھ ہی دنوں بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پھر فرمایا ربیعہ کیا تم شادی نہیں کرو گے میں نے عرض کیا کیوں نہیں اے اللہ کے رسول لیکن میرے ساتھ کون شادی کرے گا جبکہ میں ایک مخلص اور غریب آدمی ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کی محبت میرے اس جواب پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان تلق لهم ان رسول اللہ امرکم ان تزوجونی فتاتکم فلاتا فلان کے پاس جاؤ اور اس سے کہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں حکم دیا ہے کہ اپنی فلاں لڑکی کا نکاح میرے ساتھ کر دو میں نے شرماتے ہوئے ان کے پاس جا کر کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اس حکم کے ساتھ آپ کے پاس بھیجا ہے کہ آپ اپنی فلاں لڑکی کا نکاح میرے ساتھ کر دیں انہوں نے پوچھا فلاں لڑکی کے ساتھ میں نے کہا جی ہاں چنانچہ انہوں نے کہا مرحبا بے رسول اللہ و مرحب رسول رسول اللہ واللہ لا رسول رسول اللہ اللہ بح ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پیغام لانے والے کو خوش آمدید کہتے ہیں اللہ کی قسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قاصد اپنے مقصد سے محروم واپس نہیں جائے گا اور پھر انہوں نے اپنی بیٹی کا نکاح میرے ساتھ کر دیا اس کے بعد میں نے خدمت اقدس میں حاضر ہو کر بتایا یا <تصفح> رسول اللہ لقد جئت من عند خیر بے علی ابنتہم اے اللہ کے رسول میں بہترین لوگوں کے پاس سے آیا ہوں انہوں نے میری بات کی تصدیق کی مجھے خوش آمدید کہا اور اپنی لڑکی کا عق میرے ساتھ کر دیا اب میں ان کو مہر کی رقم کہاں سے ادا کروں آپ نے بریدہ بن خصیب رضی اللہ تعالی عنہ کو جو میرے قبیلے بنی اسلم کے ایک رئیس تھے بلا کر فرمایا یا بریدہ اجمع علیہ وزن نوات انصابہ بریدہ ربیعہ کے لیے ایک خجور کی گٹلی کے برابر سونے کا انتظام کر دو اور حسب حکم انہوں نے سونے کی مطلوبہ مقدار میرے لیے فراہم کر دی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو میرے حوالے کرتے ہوئے فرمایا اس کو لے کر ان کے پاس جاؤ اور ان سے کہو کہ یہ تمہاری بیٹی کا مہر ہے چنانچہ میں نے اسے لے جا کر ان کے حوالے کر دیا جس کو انہوں نے قبول کر لیا اور اپنی رضا مندی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کثیرن طیب کافی ہے اور عمدہ ہے میں نے واپس آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا مارو ای تو قومن قط تو اکرم امن ہوں اعلیٰ قلت ہی کثیر التعیب کہ میں نے اس ان سے زیادہ شریف لوگ نہیں دیکھے میں نے جو کچھ ان کو دیا قلیل ہونے کے باوجود نہ صرف یہ کہ انہوں نے خوشی سے اس کو قبول کر لیا بلکہ اظہار پسندیدگی کے طور پر یہ بھی کہا کثیر الت اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب مجھے ولیمے کے لیے رقم کہاں سے ملے گی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بریدہ بن خصیب رضی اللہ تعالی عنہ کو بلا کر فرمایا ثمن ناقبشن ربیعہ کے لیے ایک مینڈھے کی قیمت اکٹھا کر دو چنانچہ انہوں نے رقم فراہم کر کے میرے لیے ایک موٹا تازہ مینڈھا خرید دیا اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا عائشہ کے پاس جاؤ اور ان سے کہو کہ جتنے جو ان کے پاس ہیں وہ تم کو دے دے اور جب میں نے ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچایا تو انہوں نے ایک ٹوکری کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ اسے اٹھا لو اس میں سات سا جو ہیں اللہ کی قسم ہمارے پاس اس کے علاوہ کھانے کی دوسری کوئی چیز نہیں ہے میں وہ مینڈا اور جو اپنی بیوی کے گھر والوں کے پاس لے گیا انہوں نے کہا کہ جو سے تم ہم جو سے تو ہم روٹیاں تیار کر دیں گے البتہ مینا تم واپس لے جاؤ اور اپنے ساتھیوں سے کہو کہ اس کا گوشت تیار کر دیں میں مینے کو اپنے ساتھ لے آیا چنانچہ میں نے اور میرے قبیلے کے کچھ لوگوں نے مل کر اس کو ذبح کیا اس کی کھال اتاری اور اسے پکا کر تیار کر دیا اس طرح ہمارے پاس ولیمے کے لیے روٹی اور گوشت کا انتظام ہو گیا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنے ولیمے پر بلایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری دعوت قبول فرما لی بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی زمین کے قریب مجھے ایک زمین بھی عنایت فرما دی یوں مجھے دنیا بھی حاصل ہو گئی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا ناراض ہونا ایک روز میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ کھجور کے ایک درخت کے بارے میں اختلاف کر بیٹھا میں نے کہا کہ یہ میری زمین میں ہے اور ان کا کہنا تھا کہ میری زمین میں ہے آخر کار ہم دونوں کے درمیان بات بڑھ گئی اور انہوں نے مجھے ایک ناگوار بات کہہ دی کہنے کو تو وہ بات اچانک حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ بات کہہ دی مگر فوراً ہی ان کو احساس ہو گیا چنانچہ اس پر پشیمانی کا اظہار کرتے ہوئے انہوں نے مجھ سے کہا ربیع جواب میں تم مجھ کو وہی جملہ کہہ کر اپنا بدلہ چکا لو لیکن میں نے کہا لا واللہ لا افعل اللہ کی قسم میں آپ سے بدلہ لینے کی ضرورت نہیں کر سکتا انہوں نے کہا اگر تم مجھ سے بدلہ نہیں لوگے تو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تمہاری شکایت کر دوں گا یہ کہہ کر وہ بارگاہ رسالت کی طرف روانہ ہو گئے ان کے پیچھے پیچھے میں بھی چلا اور میرے قبیلے والے یہ کہتے ہوئے میرے ساتھ شامل ہو گئے کہ انہوں نے پہل بھی کی تم کو برا بھلا بھی کہا پھر خود ہی تمہاری شکایت کرنے بھی جا رہے ہیں میں نے ان لوگوں کی طرف مڑتے ہوئے کہا بحکم اطرون امن حاضہ حاضت صدیق وضوشیبت فیا جئتم نونی علیہ فیغ فیا رسول اللہ فیغ دبنبیلغذبی لغضبی دب اللّہ فیو علی ربیع ارے تم لوگوں کا برا ہو جانتے ہو یہ کون ہے یہ صدیق ہے مسلمانوں کی بزرگ ترین ہستی ہے تم لوگ واپس چلے جاؤ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ تم لوگوں کو دیکھ لیں اور ان کی خفگی کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خفا ہو جائیں اور ان دونوں کی ناراضگی اللہ تعالیٰ کے غضب کا سبب بن جائے سو ربیعہ کے ہلاک ہونے میں کیا تردد ہے چنانچہ اس بات پر وہ لوگ واپس چلے گئے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بارگاہ رسالت میں پہنچ کر شروع سے آخر تک وہ واقعہ بیان کر دیا تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری طرف سر اٹھا کر دریاف فرمایا یا <تصفح> ربیع تما اللہ کا بر صدیق ربیع تمہارا اور صدیق کا کیا معاملہ ہے میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول یہ چاہتے ہیں کہ میں ان کو وہی بات کہہ دوں جو انہوں نے مجھے کہی تھی بھلا میں یہ جورت کیسے کر سکتا ہوں اس لیے میں نے ایسا نہیں کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے طرز عمل کو سراہتے ہوئے فرمایا نعم لا تقل له كما قال لك ولكن قل غفر اللہ لأبي بكر ہاں تم نے بہت اچھا کیا تم نے تم ان کو ہرگز وہ بات نہ کہنا جو انہوں نے تم کو کہی تھی بلکہ تم یوں کہو کہ اللہ تعالیٰ ابو بکر کو معاف فرمائے تو میں نے کہا غفر اللہ ابا بکر ابو بکر اللہ تعالیٰ آپ کو معاف فرمائے اس کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہتے ہوئے واپس چلے گئے جزاک اللہ عنی خیرن یا ابن القابن جیسا اللہ عن خیرن یا ربیع تبن کابن اللہ تعالیٰ تم کو میری طرف سے بہترین جزا دے تم نے مجھ پر احسان کیا ربی اللہ تعالیٰ تم کو میری طرف سے بہترین جزا دے اور اس وقت ان کی آنکھوں سے بے تحاشا آنسو بہ رہے تھے